सूरज मशरिक से मगरिब निकल सकता है, इमरान खान की कीमत पर भी इसराइल को तस्लीम नहीं कर सकता। मौलाना साहब खुदा से डरें। मैं आपको खुदा से डरने का कहता इसलिए कहता हूं कि आपकी नज़र इस्लामाबाद पर है, इस्लाम पर नहीं है। हमारा डेडलाइन बड़ा रीज़नेबल डेडलाइन है। हम पूरे पाकिस्तान के अवाम के लिए और सब के लिए अपने आप को एक रीज़नेबल रिस्पॉन्सिबल कुव्वत की तरीके से पेश कर रहे हैं। हम ऐसे उठ के नहीं पहुंच रहे हैं कि ये लोग सिर्फ इमरान खान को, एक शख्स को हटाने के लिए इकट्ठे हुए हैं और ये कहते हैं जनाब अली कि हम उससे बात नहीं करेंगे। फिर किससे बात करेंगे आप? वाहिद हल ये है कि खुद ब खुद जनवरी 31 तक ये साहब मुस्ताफ़ी हो जाए, वरना दमादम अस्कल अंदर होगा और उससे अपोजिशन को ही फ़ायदा होगा, हुकूमत को नुकसान ही नुकसान होगा। इंशाअल्लाह ताला जब शेख रशीद वज़ीर दाखिला होगा, इस्लाम की सरबुलंदी होगी, काला काला रसूलुल्लाह का अलम बुलंद होगा। और मैं गुनाहगार ज़रूर हूँ लेकिन आशिक़ रसूल भी हूँ। मैं गुनाहगार ज़रूर हूँ लेकिन ख़त्म नबूवत का एक मुजाहिद भी हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। इनसाइड स्टोरी के साथ मैं मोहसिन बिलाल। शेख रशीद अहमद को 15वीं वजारत मिली है और ये है वजारत दाखिला। इसके साथ ही उनको कुछ मसाइल का यानी रियासती सतह पर कुछ चैलेंजेस का सामना है। एक दो PDM की तहरीक है जो उन्होंने ऐलान किया है कि डेडलाइन है इमरान खान के पास कि वो 31 जनवरी तक अपना इस्तीफ़ा दे दें। उसके बाद अगर वो इस्तीफ़ा नहीं देते तो वो इस्लामाबाद की जानिब लॉन्ग मार्च करेंगे। एक तो PDM का जलसा था लाहौर का, जलसे से पहले ही शेख रशीद अहमद का पोर्टफोलियो तब्दील हुआ, लेकिन इसमें सबसे अहम जो चैलेंज है वो है तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के हवाले से शेख रशीद अहमद को। तो उस हवाले से एक बात थी जो तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के जो कारकुनान हैं जो इस तहरीक से वाबस्ता है उन तक पहुंचाना इंतहाई अहम है। वो थोड़ी सी बात मैं आगे चलकर आपको बताऊंगा। PDM के हवाले से जो शेख रशीद अहमद का को चैलेंज है उससे वो नबुर्द आजमा होते हुए दिखाई दे रहे हैं और जैसा उन्होंने कहा बिल्कुल वैसा ही हो रहा है। उनका ये कहना था कि ये PDM की तहरीक जो है वो ठुस हो जाएगी और लाहौर के जलसे में हमने ये देखा भी कि PDM उस तरह कारकुनान को बाहर निकालने में नाकाम रही और सारा मलबा चूँकि नून लीग मेज़बानी कर रही थी और मरियम नवाज़ बड़ी एक्टिव थी, अग्रेसिव भी दिखाई दी। उन्होंने 2 रोज़ कबल अपनी रैलियाँ भी निकाली जलसे से पहले, तो उस तरह कारकुनान तो बाहर नहीं निकले। तो अब मुस्लिम लीग नून में फिर ये बहस हो रही है कि मरियम नवाज़ जिनके बारे में ये कहा जाता था इनकी बड़ी फ़ैन फॉलोइंग है, लेकिन शायद अब नून से शीन निकले और हमजा शहबाज और शहबाज शरीफ की जो जेल में बैठकर पॉलिसी है वो कामयाब हुई है। क्योंकि अगर मरियम नवाज़ के साथ सारे लीगी रहनुमा होते, कारकुनान होते तो ये मजमा हज़ारों में नहीं बल्कि लाखों में होना था, लेकिन ये मजमा बिल्कुल भी लाखों में नहीं था। गो कि इसे कवर अप करने के लिए अब मरियम नवाज़ जो उनकी सोशल मीडिया टीम है वो ये कहें जी कि इंटरनेशनल मीडिया ने इसे बड़ी कवरेज दी है। वो इंटरनेशनल मीडिया पर जिस तरह की खबरें चली हैं वो अगर रियासती सतह पर देखी जाए तो वो एंटी पाकिस्तान ही चलती हैं, ख़ास तौर पर अगर BBC की बात की जाए। क्योंकि हम भी जलसा कवर करते रहे हैं तो हमने भी देखा है कि उस तरह का शो नहीं था जिस तरह का दावा किया जा रहा था। उसके बाद मौलाना फजल रहमान ने ISPR पर मलबा डाल दिया, तो इसमें ISPR वाली तो कोई बात नहीं थी। जो हक़ाइक़ थे, कुछ मीडिया पर्सनस जो वहाँ पर ड्यूटियाँ दे रहे थे जिनमें हम भी शामिल थे, वो सारा हमने आवाम के सामने रखा कि कितनी कुर्सियाँ थी और कितना मजमा था और कैसे ये नाकाम हुए। तो बात करते हैं शेख रशीद अहमद की। शेख रशीद अहमद ने इस जलसे से पहले ही कह दिया था कि ये जितना मर्जी ज़ोर लगा लें इनसे कुछ होने वाला नहीं। और अब जो इस्तीफ़े के हवाले से वो लॉन्ग मार्च के हवाले से अपोजिशन यानी PDM बात कर रही है तो उस पर भी शेख रशीद अहमद ने कहा है कि ना इमरान खान इस्तीफ़ा देंगे और ना वो कहीं जा रहे हैं, इन्होंने अगर मार्च करना है तो वो कर ले। लेकिन असल शायद PDM के मार्च का ना इन्हें शेख रशीद अहमद को मसला हो। आगे जनवरी या फरवरी में जो है वो PDM की जो 3 माह की मुद्दत थी, जो एक मुआहदा हुआ था
سابق وزیر داخلہ اعجاز شاہ کے ساتھ جب مولانا خادم حسین رضوی حیات تھے اور فرانس کے سفیر کو ملک بدل کرنے کے حوالے سے انہوں نے ایک دھرنا دیا تھا فیض آباد میں، اور پھر ان کا ایک معاہدہ ہوا تھا کہ 3 ماہ کے اندر اندر یہ پارلیمنٹ میں جائیں گے اور اس پر قانون سازی کریں گے. اور اس حوالے سے اس کے بعد ہم نے یہ دیکھا کہ جو خادم حسین رضوی کے بیٹے ہیں حافظ سعد حسین رضوی، ان کی تقاریر بھی چلی اور انہوں نے اس بات کا اعادہ کیا، عہد کیا کہ وہ اپنے والد کے مشن کو آگے لے کر چلیں گے. اور جو تحریک لبیک پاکستان کے کارکنان ہیں انہوں نے کافی زیادہ امیدیں بھی ان سے باندھ رکھی ہیں، اور اب یہ ان کی لیڈرشپ کا ایک بہت بڑا امتحان ہے کہ اس جو معاہدہ ہے اس کی وہ پاسداری کروا پاتے ہیں یا نہیں. تو شیخ رشید احمد سے اس حوالے سے ہم نے سوال کیا کہ آنے والے دنوں میں آپ کو ایک بہت بڑے چیلنج کا سامنا ہے، تو تحریک لبیک پاکستان کو کس طرح آپ مطمئن کر پائیں گے؟ تو پہلے آپ شیخ رشید احمد نے جو جواب دیا یہ کلپ سن لیں. شیخ صاحب، سابق وفاقی وزیر داخلہ اعجاز شاہ نے تحریک لبیک یا رسول اللہ سے فیض آباد دھرنے میں ایک معاہدہ کیا تھا 3 ماہ کا. اب چونکہ وزیر داخلہ آپ بن چکے ہیں، کس طرح انہیں ٹیکل کریں گے؟ میں تمام دینی طاقتوں کو، سلفیز کو، اہل تشیع کو، دیوبندی کو، سنی کو، لبیک والوں کو، سب کو دل سے لگاؤں گا، کیونکہ پاکستان میں دین کے مدرسے مینار ہیں اور پاکستان میں کالا کالا رسول اللہ کروں گا، یہ میرا وعدہ. لاسٹ 3 کویسچن. جی بالکل، آپ نے یہ سوال سنا. سوال یہ تھا کہ تحریک لبیک کا آگے سے معاہدہ ختم ہونا ہے، اعجاز شاہ نے جو معاہدہ کیا تھا تو کیا کہیں گے آپ؟ تو اس پر شیخ رشید احمد نے یہ کہا کہ ان کے ہوتے ہوئے ختم نبوت کے قانون ہوں یا جو معاملات بھی ہوں، کوئی یہ جسارت نہیں کر سکتا اور ملک میں کالا کالا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہی علم بلند ہوگا. اس کے ساتھ انہوں نے یہ کہا کہ کوئی دیوبندی ہے، کوئی سلفی ہے، کوئی اہل تشیع ہے یا تحریک لبیک والے ہیں، وہ ان سب کو گلے لگائیں گے. اب یہ بہت بڑا امتحان تحریک لبیک پاکستان والوں کا بھی ہے، ان کی قیادت کا، ان کے نئے نوجوان امیر کا بھی ہے کہ آیا وہ کس طرح کی ڈیل کرتے ہیں، اور جو ان کا مطالبہ تھا 3 ماہ کا جو ان کے والد صاحب کر گئے تھے، آیا یہ اس پر مکمل پہرا دے پاتے ہیں یا نہیں. لیکن شیخ رشید احمد جو ہیں ایک سیاسی بندے ہیں، اور اگر شیخ رشید احمد کی بات کی جائے تو یہ مذاکرات کی ٹیبل کے بھی بادشاہ سمجھے جاتے ہیں. اور جب ختم نبوت کے قانون پر نقب زنی کی بات ہوئی تو قومی اسمبلی میں جنہوں نے تقریر کی اور اس کے بعد پاکستان بھر میں ایک شور اٹھ گیا اور یہ کہا گیا کہ یہ حکومت جو ہے یہ آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حرمت کی جو ہے وہ پاسداری نہیں کر پا رہی، اور تحریکیں شروع ہوئیں، پروٹیسٹ ہوئے، دھرنے ہوئے، اور اسی تناظر میں فیض آباد کا پہلا دھرنا بھی ہوا تھا. تو وہ سارا جو ہے وہ شیخ رشید احمد نے ہی تقریر کی تھی قومی اسمبلی میں. تو اب لگتا یہ ہے کہ اگر نئی قیادت جو نئے امیر ہیں حافظ سعد حسین رضوی، وہ اگر شیخ رشید احمد ان سے ملتے ہیں تو پھر کچھ معاملہ جو ہے وہ ریاستی سطح پر طے ہو سکتا ہے. لیکن یہ بہت بڑا امتحان ہے، جیسا میں نے پہلے کہا ہے کہ شیخ رشید احمد کا اور جو تحریک لبیک پاکستان کی نئی قیادت ہے، کیونکہ کارکنان کو تو حافظ سعد حسین رضوی سے بہت زیادہ امیدیں وابستہ ہیں. ایمان کی حد تک یقین ہے کہ یہ اپنے والد کے مشن پر جو ان کا معاہدہ ہے اس پر پیرا دیں گے. تاہم شیخ رشید احمد بھی منجے ہوئے کھلاڑی ہیں، سیاسی، جیسے میں نے کہا کہ سیاست کو خوب سمجھتے ہیں اور کس طرح مذہبی طبقے کو مطمئن کرنا ہے یا عام طبقے کو مطمئن کرنا ہے، یہ شیخ رشید احمد بخوبی جانتے ہیں. لیکن معاملہ یہی ہے کہ جس طرح کے سوشل میڈیا پر ٹرینڈ چل رہے ہیں وہ تو حکومت ٹس سے مس نہیں ہو رہی. تو جو مدت معاہدے کی ختم ہوتی چلی جائے گی، وہ دن قریب ہوتے چلے جائیں گے، تو پھر یہ دیکھنا ہوگا کہ یہ تحریک جو ہے وہ کس طرح آگے بڑھتی ہے. شیخ رشید احمد کیا حقیقت میں تحریک لبیک پاکستان کے جو کارکنان ہیں، امیر ہیں، ان کو اپنے سینے سے لگاتے ہیں، انہیں مطمئن کر پاتے ہیں، اور کیا حکومت جو ہے وہ اس حوالے سے ایک قانون سازی کر پاتی ہے یا نہیں. لیکن فی الحال تو پریشر بہت زیادہ ہے. تو میرا اپنا ذاتی اس میں رائے یہ ہے کہ شیخ رشید احمد کو جو وزارت داخلہ کا پورٹ فولیو دیا گیا ہے، اس کی ایک بڑی وجہ یہ بھی ہے کہ شیخ رشید احمد کا جو مذہبی رجحان ہے، کیونکہ بریگیڈیئر اعجاز شاہ کی ٹریننگ تو ساری ایک فوجی بیک گراؤنڈ ہے،
تو بندہ ہائپر بھی ہو جاتا ہے. لیکن شیخ رشید احمد تو نظام مصطفیٰ کی تحریک ہو یا یہ ختم نبوت کے قانون کی نقب زنی والی تحریک ہو تو شیخ رشید احمد نے بڑا ایکٹیو کردار ادا کیا ہے. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ حافظ سعد حسین رضوی کو شیخ رشید احمد مطمئن کر پاتے ہیں اور یہ جو معاہدہ ہوا ہے کس حد تک حکومت اس کی پاسداری کرتی ہے. شاید پی ڈی ایم کے سے اتنا خطرہ نہ ہو حکومت کو, ریاست کو یا شیخ رشید احمد کے اپنے سیاسی فیوچر کو, لیکن ایک یہ معاملہ ہے جو آگے سامنے آ سکتا ہے. تو شیخ رشید احمد نے اس سوال پر جو جواب دیا تھا وہ بھی ہم نے آپ کے سامنے رکھ دیا ہے. آپ کو یہ ہماری ویڈیو پسند آئے تو ہمارا چینل انسائیڈ اسٹوری سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا. اللہ حافظ.